بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین السلام علیکم۔ کھانسی کو عربی میں سال اور پنجابی میں کھنگ کہتے ہیں۔ یہ اعضائے صدر اور پھیپھڑوں کی غیر ارادی حرکات ہیں۔ پھیپھڑوں میں جب غیر ارادی مواد کوئی چلا جائے تو پھیپھڑے اس کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انسان بار بار کھانستا ہے، راتوں کی نیند بالکل غائب ہو جاتی ہے۔ انتہائی اذیت ناک یہ مرحلہ ہوتا ہے مریض کے لیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ غیر ضروری اشیاء مثال سموسہ پکوڑا وغیرہ اس قسم کی غذاؤں سے پرہیز کریں۔ بعض آدموں کو موسمی کھانسی ہوتی ہے، مثال کے موسم بہار میں زیادہ کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ ان کے اعضائے صدر پھیپھڑے کمزور ہوتے ہیں، بار بار کھانستے ہیں۔ جب وہ مواد خارج نہیں ہوتا تو پھیپھڑے کمزور ہو جاتے ہیں، انفیکشن کا خطرہ ہوتا ہے۔ کھانسی کا مواد اگر خارج نہ ہو تو پھیپھڑوں کی طرح طرح کی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، مثلاً ٹی بی یا پھیپھڑوں میں خون آنا وغیرہ وغیرہ۔ اس کے لیے ہم آپ کے لیے ایک بہترین نسخہ پیش کرنے جا رہے ہیں، جو خشک کھانسی بغلمی کھانسی کے لیے بھی نہایت ہی بہترین زبردست چیز ہے، بلکہ انفیکشن کے لیے بھی بہت اچھی چیز ہے۔ مثلاً گلے کی انفیکشن کے لیے بہت ہی اچھا کارگر ثابت ہوا ہے۔ بنانے میں بالکل آسان ہے۔ آگے چل کر ہم اس کے اجزاء بتائیں گے آپ کو، آپ خود بنا لینا۔ نسخہ میں زبانی بھی بتا دیتا ہوں۔ اس میں کست شیریں، ملٹھی، ہلدی، سونف، ہم وزن تمام کو باری باری پیس لیں، مکس کر لیں۔ پھر یہ چوتھا حصہ چمچ کا دودھ کے ساتھ صبح دوپہر شام کھائیں، انشاءاللہ کسی قسم کی بھی کھانسی نہیں رہے گی۔ محترم ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، اگر آپ سے کوئی نسخہ نہیں بن سکتا تو ہمارا نمبر واٹس ایپ لکھا ہوا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوائی بازریہ TCS یا بازریہ ڈاک منگا سکتے ہیں۔ اگر کوئی مشورہ کرنا ہو تب بھی رات 9 بجے سے 10 بجے تک مشورہ کر سکتے ہیں۔ ہم وقت آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ ناظرین، یہ ہے ہلدی، اس کو بھی بریک کرنا پہلے تھوڑا تھوڑا، پھر گرینڈر میں ڈال کر اس کو بریک پیس لیں، بالکل میدا کر لیں۔ یہ ہے کست شیریں، یہ بڑی آسانی سے پیس جائے گی، اس کو بھی پیس لیں۔ پھر آتی ہے ملٹھی، یہ ہے جی ملٹھی کو بریک پیسیں، ذرا پیسنی یہ مشکل ہے، اس کو بھی پیس کر کپڑ چھان کر لیں۔ کپڑ چھان کرنے کے بعد آگے آئے گی سونف کو بھی بریک پیس لیں، پیس کر ان چاروں کو مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد آپ کسی ڈبی میں اس کو رکھ لیں، محفوظ کر لیں۔ یہ دوائی آپ کی تیار ہو گئی ہے کھانسی کے لیے، گلے کی انفیکشن کے لیے۔ بس چوتھا حصہ چمچ کا 1/4 چمچ صبح دوپہر شام کھائیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی ناکامی نہیں ہوگی۔